अस्सलामुअलैकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। तहरीक इंसाफ के वकला ने पीटीआई मुज़ाकराती कमेटी की अडियाला जेल रावलपिंडी में बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए सुपरिटेंडेंट को दरख्वास्त जमा करा दी। रिपोर्ट के मुताबिक दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि वकला के बजाय मुज़ाकराती कमेटी की बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात के लिए इंतजामात किए जाएँ। 7 रुकनी कमेटी की बानी पीटीआई से मुलाकात खुले माहौल में कराई जाए। रिपोर्ट के मुताबिक जेल इंतजामिया की जानिब से ताहाल पीटीआई वकला को जवाब नहीं दिया गया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर ने कहा, हुकूमती कमेटी के साथ मुज़ाकरात के तीसरे राउंड से पहले बानी पीटीआई से मुलाकात जरूरी है। हमारे 2 ही मुतालबात हैं, असीरान की रिहाई और जुडिशल कमीशन का क़याम। बानी पीटीआई ने इन 2 मुतालबात के लिए टाइम फ्रेम दिया है। बानी पीटीआई ने कहा है 190 मिलियन पाउंड का फैसला आना चाहिए। हो रहे हैं तो यही एक कमेटी है जो खान साहब ने कंस्टिट्यूट की है। 2 ही मुतालिबात रखे हैं और इन्हीं की 2 ही मीटिंग हुई, इसके अलावा कहीं भी कोई मीटिंग नहीं है। हमारे स्ट्रेट फॉरवर्ड मुतालिबात है। सबसे पहले यही 2 चीज़ें, असीरान की रिहाई हो और कमीशन पे का क़याम हो, और ये जल्द से जल्द होने चाहिए। और वो भी टाइम फ्रेम खान साहब ने दिया था कि इसका एक आउटकम 31 से पहले आने चाहिए। तो ये तो बेसलेस केस, इंशाल्लाह इंसाफ का फैसला होगा। पीटीआई वाले ज़बानी कलामी बात करना चाहते हैं। अगर तहरीरी तौर पर मुज़ाकरात होते तो मामलात आगे बढ़ते। ख्वाजा आसिफ कहते हैं पीटीआई के अंदर 4-5 ग्रुप्स हैं जो एक दूसरे के खिलाफ बातें करते रहते हैं। कयास आराइयां हो रही हैं कि चीज़ें 20 जनवरी को अमरीकी सदर के हलफ से जोड़ी जा रही हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा, इनका ख्याल है कि उन्हें अमरीका और बरतानिया से मदद मिलेगी और नई पोजीशन लेंगे। मुझे नहीं लगता कि 20 जनवरी से पहले कोई मजबूत पेशरफ्त होगी। मुज़ाकरात की वजह से 190 मिलियन पाउंड का फैसला मुलतवी करने का जवाब नहीं बनता। हमने कहा था कि केस के फैसले को उज़र नहीं बनाना चाहिए। पीटीआई ने भी कहा था कि केस के फैसले का मुज़ाकरात पर असर नहीं होगा। राना सनाउल्लाह बोले, अगर सामने तयशुदा निकात ना हो तो कैसे बात होगी। पीटीआई तहरीरी मुतालबात देगी तो हम भी तहरीरी जवाब लिख कर देंगे ताकि सनद रहे। पीटीआई ने जब भी बात की तो पहले अपने वर्कर्स और बाद में बानी की रिहाई की बात की। राना सनाउल्लाह ने कहा, पाकिस्तान में जैसे इलेक्शन होते आ रहे हैं वैसा ही 8 फरवरी का इलेक्शन था। पीपल्स पार्टी की तनकीद पर राना सनाउल्लाह का कहना था कि अगर हमारा वजीर आजम पीपल्स पार्टी की वजह से है तो पीपल्स पार्टी का सदर, गवर्नर और चेयरमैन सेनेट हमारी वजह से हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ असद कैसर ने कहा है, मुज़ाकरात का अमल जारी है और बानी पीटीआई से मुलाकात नहीं कराई जा रही। इसका मतलब हुकूमत संजीदा नहीं, हम संजीदगी से आगे बढ़ना चाहते हैं। इनके रवैये से नजर आ रहा है ये संजीदा नहीं। तयशुदा बात है कि बानी पीटीआई की हिदायत के बगैर कोई फैसला नहीं कर सकते। जो भी फैसला होगा बानी पीटीआई की हिदायत पर होगा। बानी पीटीआई ने कहा, पाकिस्तान के लिए किसी सूरत किसी से इंतकाम नहीं लूंगा। 26वें आईनी तरमीम के जरिए अदलिया को मजीद बर्बाद कर दिया गया है। पार्लियामेंट, इलेक्शन कमीशन, अदलिया सब पर समझौते कर लिए गए हैं। तुलबा से दरख्वास्त है कि मुल्क के खिलाफ कभी नहीं जाना, किसी की सियासत में ईंधन नहीं बनना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान में तुलबा से खिताब करते हुए कहा, जो कहे आग लगा दो, रास्ते बंद करो, इसकी बात ना माने। इंतशार की सियासत ने बच्चों के जहनों को आलूदा किया। दुख हुआ कि किसी के बहकावे में आकर 9 मई को जलाओ घेराव करने वाले माफिया मांग कर बाहर आए। आग लगा दो अपने मुल्क को, मेट्रो बस के जंगले तोड़ दो, सड़कें ब्लॉक कर दो, कारोबार बंद कर दो, रास्ते रोक दो, घेराव कर लो, पेट्रोल बॉम्ब्स फेंक दो, गोलियां चला दो। मुझे तकलीफ हुई है। एक वादा मांगती हूँ और वो ये है कि कभी कभी अपने मुल्क के खिलाफ नहीं जाओगे। अगर ये बात अच्छी होती, किसी का ईंधन मत बनना, अगर ये बात अच्छी होती तो आज वो बच्चे माफ़ी मांग के जेलों से बाहर ना आते। कि आग लगा दो अपने मुल्क को, मेट्रो बस के जंगले तोड़ दो, सड़कें ब्लॉक कर दो, कारोबार बंद कर दो, रास्ते रोक दो, कर लो, पेट्रोल बॉम्ब्स फेंक दो, गोलियां चला दो। मुझे तकलीफ हुई है जब उनको माफ़ी मांगनी पड़ी। अलीमा खान कहती हैं, तासुर दिया जा रहा है कि बानी चेयरमैन के बैकडोर राब्ते और चैनल से भी हो रहे हैं। हुकूमत चाहती है कि बानी पीटीआई के हवाले से ऐसा तासुर दिया जाए कि वो एनआरओ लेकर बाहर आए।
علیمہ خان نے کہا مذاکراتی کمیٹی کے علاوہ کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے۔ علیمہ خان نے کہا بانی چیئرمین نے مذاکراتی کمیٹی کو 2 نکاتی ایجنڈا دیا ہے۔ ایک دو رابطوں سے ہونا چاہیے۔ ان کا خیال ہے کہ لوگ کسی معافی نامے کے تحت باہر نہ آئیں۔ ان کا خیال ہے کہ وہ بے گناہ ثابت ہو، رول آف لا جس کو یہ کہتے ہیں جوڈیشل سسٹم، اس کے تحت اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر کے باہر آئیں تاکہ ان کا ریکارڈ دکھائے کہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا۔ یہ عمران خان کا آج واضح پیغام ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر فیصلہ ایک مرتبہ پھر مؤخر کیا گیا۔ فیصلہ سنانے کی نئی تاریخ 13 جنوری مقرر کی گئی ہے۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا کی رخصت کے باعث کیس کا فیصلہ سنایا نہ جا سکا۔ عدالتی عملے نے بانی پی ٹی آئی کے وکیل خالد یوسف چودھری کو فیصلہ مؤخر ہونے اور کی تاریخ مقرر ہونے سے متعلق آگاہ کر دیا۔ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل کی بجائے احتساب عدالت اسلام آباد میں ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی توشہ خانہ 2 کیس میں ضمانت منظوری کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کو مزید انکوائری کا کیس قرار دے دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے وجوہات پر مشتمل 14 صفحات پر کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے، جس میں قرار دیا گیا ہے کہ بلغاری سیٹ کا تحفہ توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے پر کارروائی بنتی ہی نہیں۔ روز کے مطابق تحفے کی رسید جمع نہ کرانے پر کارروائی کی جا سکتی تھی۔ جب تحفہ جمع نہ کرانے پر کارروائی ہو ہی نہیں سکتی تو یہ مزید انکوائری کا کیس ہے۔ فیصلے میں قرار دیا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی رعایت کا غلط استعمال نہ کریں اور ہر سماعت پر ٹرائل کورٹ میں پیش ہوں۔ بانی پی ٹی آئی ضمانت کا غلط استعمال کریں تو پروسیکیوشن ضمانت منسوخی کی درخواست دائر کر سکتی ہے۔ سندھ اسمبلی میں حکومت نے اپوزیشن کو پیشکش کی ہے کہ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کے مسئلے پر بیٹھ کر بات چیت کی جائے۔ اسمبلی نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی۔ عابدہ خان کی رپورٹ دیکھیے۔ اویس قادر شاہ کی زیر صدارت سندھ اسمبلی کے اجلاس میں قائد حزب اختلاف علی خورشیدی نے کہا کہ شہر کے مین ہولز کے ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے 60 افراد جام بھاگ ہوئے، حکومت ڈھکن بھی نہیں دے سکتی۔ وزیر قانون ضیاء الحسن ننجار نے پیشکش کی ہے، انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کی تحقیقات کروانے کے لیے تیار ہے۔ وزیر بلدیات سعید غنی نے کہا کہ شہر میں 4 لاکھ سے زائد مین ہولز ہیں، ڈھکن لگائے جاتے ہیں لیکن چرائے جاتے ہیں۔ سندھ اسمبلی نے ایجنڈا مؤخر کر کے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے نثار احمد کھوڑو کی قرارداد بحث کے لیے منظور کی۔ ان کے ذہن میں یہی تھا کہ پارلیمانی سسٹم میں جو عوام کے سامنے جاتی ہیں ووٹ لینے اعتماد کا، اور یہ انہوں نے کامیابی حاصل کی ایک پولیٹیکل پارٹی بنا کر۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے قرارداد پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں ترقی ذوالفقار علی بھٹو کی بدولت ہوئی ہے۔ بیرون ملک سے دھمکیاں دلوانا شروع کرتا ہے پاکستان کو۔ پاکستان کی وہ میزائل ٹیکنالوجی جو کہ شہید قائد محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی دی ہوئی مرہون منت ہے۔ قرارداد پر قائم علی شاہ، جام خان شورو، امداد پتافی، شبیر قریشی اور دیگر نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ ڈپٹی اسپیکر انتھونی نوید نے سندھ اسمبلی کا اجلاس منگل کے روز سپہر 3 بجے تک ملتوی کر دیا۔ گرم میں ڈی سی جاوید اللہ محسود پر حملے میں ملوث ایک اور ملزم گرفتار، تعداد 3 ہو گئی۔ گرم امن معاہدے پر دستخط نہ کرنے پر 3 نمائندین کو گرفتار کر لیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق امن معاہدے پر دستخط نہ کرنے پر 3 نمائندین سید رحمان، سیف اللہ اور کریم خان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دھرنا دے کر سڑک بند کرنے والوں کے خلاف مقدمات درج۔ ضلعی انتظامیہ کا کہنا ہے ایپیکس کمیٹی اور صوبائی حکومت کے فیصلوں پر ہر صورت عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا، راستے کھول کر آمد و رفت یقینی بنائی جائے گی۔ لکی مروت میں فائرنگ کے 2 مختلف واقعات میں پولیس اہلکار سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ فائرنگ کا ایک واقعہ جابو خیل مین روڈ پر پیش آیا۔ دہشت گردوں نے جابو خیل مین روڈ کے قبرستان کے قریب پولیس پر حملہ کیا۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے 2 پولیس اہلکار حکمت اللہ اور خان بہادر شہید ہو گئے۔ دوسرے واقعے میں منجی والا کے قریب بینک کیش لے جانے والی وین پر نامعلوم افراد نے راکٹ لانچر سے حملہ کیا، جس میں سیکیورٹی کمپنی کا ایک اہلکار جاں بحق، 2 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو لکی سٹی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ شیر افضل مروت کی اے بی این نیوز کے پروگرام بدلوں میں گفتگو، کہا بشرا بی بی محدود وقت کے لیے بانی کا پیغام لے کر 24 اور 26 نومبر کو نکلی تھی۔ اس کے بعد ان کا کوئی سیاسی کردار باقی نہیں ہے۔ بشرا بی بی اسٹیبلشمنٹ کے لیے نہایت ناپسندیدہ ترین شخصیت ہیں۔ لیڈرشپ کے ہوتے ہوئے ان سے کوئی مذاکرات نہیں کرے گی۔ فواد چوہدری بولے، بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے جس طرح بشرا بی بی نے میٹنگز اور کام کیے ہیں، پتہ چلتا ہے کہ ان کا پی ٹی آئی میں ایک متحرک کردار ہے۔
بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے اگر بشرا بی بی اور خاندان نے کردار ادا نہیں کرنا تو پھر کون کرے گا؟ بشرا بی بی ایک محدود وقت کے لیے خان کا پیغام لا کے 26 نومبر نکلی. اس کے بعد کوئی ان کا کوئی سیاسی کردار نہیں رہا ہے. بشرا بی بی جو ہیں وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے موسٹ ڈس لائک پرسن ہے. یہ توقع کرنا کہ وہ ان سے مذاکرات کریں گے، ان سے بات کرنا، یہ سمجھ سے اور عقل سے بالا تر ہیں. ابھی تک تو ایکٹیو رول ہے. عمران خان کی ریلیز میں انہوں نے جو دیکھیں نا، جو انہوں نے کام کیے ہیں، جس طرح سے وہ میٹنگز کرتی ہیں، وہ تو ظاہر ہے ان کا ایک ایکٹیو رول ہے، ہونا بھی چاہیے. عمران خان کی ریلیز کے لیے اگر بشرا بی بی نے رول ادا نہیں کرنا، فیملی نے رول ادا نہیں کرنا، تو کس نے رول ادا کرنا؟ حالات کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، لیکن ہم نے اپنے عقائد اور نظریے پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا. مولانا فضل الرحمان کی پشاور میں پریس کانفرنس. کہا جمہوریت اور پارلیمانی سیاست پر سوال اٹھ رہے ہیں، لیکن کمزوریوں کی بنیاد پر نظام اور حقیقت سے دستبردار نہیں ہوا جاتا. مولانا نے کہا کہ پاکستان میں بہت بڑا مذہبی طبقہ موجود ہے. مختلف مکاتب فکر میں فرقہ وارانہ اختلافات موجود ہیں. یہ مذہبی مکاتب فکر کی سیاسی قیادت نے ہمیشہ مذہبی ہم آہنگی کا اظہار کیا ہے. نظام اور عقیدے کو مضبوط بنانے کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی. جمہوریت اور پارلیمانی سیاست یقیناً کوئی معیاری نہیں. اس پر ہزاروں سوالات اٹھ سکتے ہیں اور اٹھ رہے ہیں. دین اسلام کے حوالے سے ہماری زندگی میں کمزوریاں آ جائیں تو کیا ہم اسلام سے دستبردار ہو جائیں؟ پاکستان میں ایک بہت بڑا مذہبی طبقہ موجود اور اس مذہبی طبقے میں فرقہ وارانہ اختلافات موجود، مختلف مکاتب فکر ہیں، اور ہماری پارلیمانی زندگی میں ایسے مواقع آئے ہیں جہاں یہ موضوع زیر بحث آیا ہے. تو ہمارا موقف یہ رہا ہے کہ تمام مذہبی مکاتب فکر کی جو سیاسی قیادت ہے، ان کی سیاسی قیادت نے ہمیشہ مذہبی ہم آہنگی کا کردار ادا کیا ہے. چیف جسٹس جائجہ آفریدی کی زیر صدارت عدالتی اصلاحات سے متعلق اجلاس میں عدلیہ کے وقار کو ورلڈ جسٹس انڈیکس میں بحال کرنے کی کوشش کرنے پر زور دیا گیا. اعلامیے کے مطابق اجلاس میں عوامی انصاف کی رسائی کو وسیع کرنے کے منصوبے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. عدالتی عمل کو ڈیجیٹل بنانے پر زور دیا گیا. اعلامیے کے مطابق اجلاس میں عدالتی شفافیت اور تیز انصاف اصلاحات کے بنیادی اہداف مقرر کیے گئے. کیسز کے التوا کم کرنے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. عوام سے تجاویز لینے کے لیے آن لائن فیڈ بیک فارم کا آغاز کیا گیا. سپریم کورٹ کا عدالتی عمل کو مزید شفاف بنانے کا عزم کیا گیا. اجلاس میں افسران کی تجاویز اور آراء پر سوال و جواب کا سیشن بھی ہوا. انسانی اسمگلرز کی جائیدادوں اور اثاثوں کی ضبطگی کے لیے فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے. وزیراعظم شہباز شریف نے ہدایات جاری کر دی. وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا. انسانی اسمگلنگ کے خلاف لیے گئے اقدامات، سہولت کاروں کے خلاف قانونی کارروائی کی پیش رفت اور انسانی اسمگلنگ کے خاتمے کے لیے قانون سازی کی پیش رفت پر بریفنگ دی گئی. وزیراعظم نے کہا مکروہ دھندے میں ملوث تمام افراد کے خلاف استغاثہ کے عمل کو مزید مؤثر بنایا جائے. استغاثہ کے لیے وزارت قانون و انصاف سے مشاورت کے بعد اعلیٰ ترین درجے کے وکلاء تعینات کیے جائیں. وزیراعظم نے دفتر خارجہ کو ہدایت کی بیرون ملک سے انسانی اسمگلنگ کا دھندا چلانے والے پاکستانیوں کے لیے متعلقہ ممالک سے رابطہ کرے اور ان کی پاکستان حوالگی کے حوالے سے جلد از جلد اقدامات اٹھائے. آگاہی مہم چلائے. ہوائی اڈوں پر بیرون ملک جانے والے افراد کی اسکریننگ کا عمل مزید مؤثر بنایا جائے. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ میں 22,000 بیوروکریٹس کے پاس دوہری شہریت موجود ہونے کا انکشاف ہوا ہے. کمیٹی نے دوہری شہریت سے متعلق پاکستانیوں کی تفصیلات مانگ لیں. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس میں دوہری شہریت کے معاہدے والے ممالک کے شہریوں کو پاکستانی پاسپورٹ دینے کی مجوزہ قانون سازی زیر بحث آئی. رکن کمیٹی قادر پٹیل نے کہا قومی اسمبلی کا ممبر جج دوہری شہریت نہیں لے سکتا لیکن بیوروکریٹ لے سکتے ہیں. 22,000 بیوروکریٹس دوہری شہریت رکھتے ہیں. رکن کمیٹی آغا رفیع اللہ نے دوہری شہریت سے متعلق پاکستانیوں کی تفصیلات مانگ لیں. رکن اسمبلی قادر پٹیل نے کہا سیاستدانوں کو اس لیے دوہری شہریت نہیں دیتے کیونکہ ان کے پاس راز ہوتے ہیں. ہمارا راز کون سا راز ہے؟ ہم فائلیں ساری بیوروکریٹس کے پاس ہوتی ہیں، ان کے پاس زیادہ راز ہوتے ہیں. کمیٹی میٹنگ میں صاحبزادہ حامد رضا کی کرسی ٹوٹ گئی، زمین پر گر پڑے. وزارت سائنس نے رائٹ سائزنگ کے تحت 3 ادارے ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا. خواجہ شیراز محمود کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے سائنس و ٹیکنالوجی کا اجلاس میں کیا گیا ہے. پاکستان کونسل فار سائنس اور ٹیکنالوجی، پاکستان کونسل فار
रेवेन्यू बिल एनर्जी बंद करने का फैसला, पाकिस्तान काउंसिल फॉर हाउसिंग को भी खत्म करने का फैसला किया गया है। सेक्रेटरी साइंस और टेक्नोलॉजी ने बताया कि रेक्टर का स्टेटस यूनिवर्सिटी की तैनाती के लिए इश्तिहार दोबारा दिया गया है। नामजद होने वाले लाहौर यूनिवर्सिटी में तकर्री की वजह से ज्वाइन ना कर सके। कॉमसेट यूनिवर्सिटी के सरबराह की पोस्ट गुज़श्ता 2 साल से खाली है। विफाकी सेक्रेटरी का कहना था कि PSQCA के सरबराह की तकर्री के लिए समरी वज़ीर आज़म को इरसाल कर दी गई है। पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन के चेयरमैन की तकर्री के लिए समरी इरसाल कर दी गई है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के DG तकर्री के लिए इश्तिहार जारी कर दिया गया। 2 इदारों के सरबराहान की तकर्री के लिए रूल्स में तब्दीली की जा रही है। कमेटी ने साइंस और टेक्नोलॉजी इदारों के सरबराहान की अदम तकर्री पर बरहमी का इजहार किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इसे विफाकी वज़ीर बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च, सनत व पैदावार और राना तनवीर की मुलाकात। स्टील मिल्स की इजाफी ज़मीन पर इंडस्ट्रियल पार्क कायम करने पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि विफाकी हुकूमत स्टील मिल की बहाली के लिए भी मदद करे। विफाकी इंडस्ट्रियल मिनिस्ट्री विफाकी काबीना को इंडस्ट्रियल पार्क कायम करने के फैसले के हवाले से लेटर लिखे। जैसे ही लेटर मौसूल होगा तो अराजी को मुंतकिल करने के लिए इकदाम किए जाएंगे। बर्मिंघम में पीपल्स पार्टी के बानी चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 97वीं सालगिरह का केक काटा गया। तकरीब में वेस्ट मिडलैंड्स बर्मिंघम PP कारकुनों ने शिरकत की। पीपल्स पार्टी मिडलैंड्स के सदर चौधरी शाहनवाज ने तकरीब का एहतमाम किया था। तकरीब में शरीक रहनुमाओं ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमहूरियत के लिए दी गई कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया। मुकर्ररीन ने कहा, भुट्टो शहीद ने पाकिस्तानी अवाम के हकूक़ के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी। उनकी कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। तकरीब के शुरका ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ यकजहती का अहद करते हुए कहा कि हम बिलावल भुट्टो के हाथ मजबूत करेंगे और पार्टी को मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। उनका कहना था, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का फलसफा और उनके मिशन का तसलसल ही मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर सकता है। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने शहीद भुट्टो के अधूरे मिशन को जारी रखने के आज़म का इयादा किया। स्पेन के शहर बार्सिलोना में पीपल्स पार्टी के ज़ेरे एहतिमाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सालगिरह का केक काटा गया। तकरीब में पीपल्स पार्टी के कारकुनों, रहनुमाओं के अलावा पाकिस्तानी कम्युनिटी ने भी बड़ी तादाद में शिरकत की। पीपल्स पार्टी स्पेन के सदर चौधरी इश्तियाक हुसैन ने अपने खिताब में कायदे जमहूरियत के सियासी कारनामों और पाकिस्तान के लिए दी गई खिदमात को खराज अकीदत पेश किया। सीनियर नायब सदर PP यूरोप चौधरी साजिद गोंदल ने कहा, शहीद कायदे जमहूरियत ने पाकिस्तान की नजरियाती और दिफाई सरहदों को मजबूत किया। आज भी भुट्टो खानदान से मोहब्बत करने वाले कम नहीं हैं। उन्होंने कहा, बहुत ज़रूरी है नौजवान नस्ल को कायदे जमहूरियत के सियासी नजरियात से आगाही दी जाए। नायब सदर PP स्पेन मियाँ अब्दुल रऊफ अराई, प्रोफेसर ताहिर अजीम, राजा ज़िया सिद्दीक और दीगर ने भी कायदे जमहूरियत को मंजूम खराज अकीदत पेश किया। तकरीब में नज़ामत के फ़राइज़ हाफिज अब्दुल रज़ाक सादिक ने अंजाम दिए। बरतानिया में फ्लू के मरीजों में इजाफा हो गया। अस्पतालों में फ्लू में मुब्तला रोजाना 5000 मरीज दाखिल होने लगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।